السلام علیکم. موسم سرما شروع ہے، یہ خاص طور پر موسم یہ مہینے شادیوں کے ہوتے ہیں. آپ اب بچی کی شادی کرنا چاہتے ہیں، بیٹے کی شادی کرنا چاہتے ہیں، تو گولڈ بیچ کر شادیاں نہیں ہوتی، گولڈ دے دیا جاتا ہے، تقسیم ہو جاتا ہے. ماں اپنی بیٹیوں کو، بیٹوں کو زیورات دے دیتے ہیں شادیوں کے لیے. کوئی نہ کوئی جائیداد بیچتے ہیں، کو کنال، دو کنال، تین کنال، ایکڑ، دو ایکڑ. ایسے کوئی بھی شخصیت جو اپنی زمین دو چار ایکڑ بیچنا چاہے وہ ہم سے رابطہ کریں، اور جو خریدنا چاہتے ہیں وہ بھی رابطہ کریں. ہمیں 15-20 ایکڑ زمین چاہیے، چاہے وہ 2 ایکڑ ہو، 3 ایکڑ ہو، 4، ہر ایک زمین کا گاہک ہے اور نقد کا، کیش کا اقدار نہیں ہے. تھینک یو. میں ہوں فدا حسین، دا ماسٹر ریئل اسٹیٹ پرائیویٹ لمیٹڈ، 5758 بلاک اے، ملتان.